इंसान होते हुए हम सब खता के पुतले हैं। इंसान होते हुए हम सब खता के पुतले हैं और हर कोई किसी न किसी तरीके से कोई गलती करता है, कोई कसूर करता है या कोई गुनाह ज़रूर करता है। कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो हाथ उठाकर ये कह सके कि मैं बेकसूर हूँ या मैंने कभी कोई गलती नहीं की या मैं कभी कोई किसी कसूर में नहीं पड़ा। तो खुदा का कलाम आज हमें कुछ सिखाता है। वो कहता है कि हम में से हर एक को लाजम है कि हम एक दूसरे के कसूरों को माफ करें। खुदा यीशु मसीह एक खूबसूरत तमसील के साथ हमको ये बात समझा रहे हैं। क्या तमसील है कि दो नौकर हैं, एक ही मालिक के दो नौकर हैं और एक नौकर जिस पर उसका कर्ज, उसके मालिक का कर्ज 10,000 तोड़े आते हैं। कितने हैं जी? 10,000 तोड़े। और इन तोड़ों की कीमत क्या है कोई पता नहीं है, बेशुमार हैं, लातादाद हैं, अनगिनत हैं। और जब वो मालिक उस नौकर से हिसाब लेना चाहता है तो उसको पता चलता है कि 10,000 तोड़े इसने देने हैं, यानी लाखों रुपए इसने देने हैं। तो वो कहता है कि इस पर जुल्म किया जाए, इस पर इसके बच्चों को बेचा जाए ताकि ये इस तमाम तर हिसाब को क्लियर कर सके, क्योंकि लिखा है कि उसके पास देने को कुछ नहीं है। लेकिन वो नौकर क्या करता है, अपने मालिक की मिन्नत करके उसे कहता है कि मुझे मोहलत दे, मुझे थोड़ा वक्त दे ताकि मैं ये सारे इंतजाम कर सकूं और अपना जो हिसाब है, मेरा जो कर्ज है, इसको मैं लौटा सकूं या इसको बराबर कर सकूं। तो मालिक क्या करता है, रहम करता है। मालिक रहम करता है, मालिक खुदा है। और वो क्या करता है, इसको सब कुछ वो बख्श देता है और उसे कहता है कि जा, तेरे कसूर जो तेरा हिसाब है वो क्लियर हुआ। अब जब वो नौकर वहां से निकलता है तो उसे रास्ता में एक खाम खिदमत मिलता है, उसके साथ उसके जैसा ही कोई नौकर मिलता है, जिसका कोई भाई मिलता है। जैसे हमारे जिगर दोस्त होते हैं, भाई होते हैं, बहन होते हैं। वो भी क्या करता है, उसने हिसाब देना होता है, उसका भी कुछ कर्ज होता है, उसका भी कोई कसूर होता है और उसको क्या करता है, वो पकड़ लेता है। वो जिसको मुआफ किया गया है उसको वो मिलता है, उसको पकड़ लेता है। तमसील आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि वाकया क्या है। और वो क्या करता है, उसको पकड़ लेता है और उस पर वो किसके कितने आते हैं, थोड़े से 100 में या 1000 कह लें, थोड़े से उसके जो हिसाब है वो देना होता है, थोड़े कसूर है। लेकिन वो उसका करता है, उसको गला पकड़ता है, घूंटता है और उससे कहता है जो कुछ मेरा है उसे अदा कर दे। और वो जो हम खिदमत है उसके पास भी देने को कुछ नहीं है। वो भी उसकी मिन्नत करता है कि मुझे मोहलत दे ताकि मैं सारे हिसाब को क्लियर कर सकूं। लेकिन वो उसके कसूर को माफ नहीं करता, वो उसको मोहलत नहीं देता, बल्कि उसको क्या करता है, कैद खाना में डाल देता है, गिरा बांध देता है, और ताकि जब तक वो अदा ना करते कैद में पड़ा रहे। अब क्या होता है कि दूसरे जो हम खिदमत हैं उस सारे वाकया को देख रहे होते हैं और वो गमगीन होते हैं, वो परेशान होते हैं, क्योंकि उनको पता था कि इसके तो सारे कसूर माफ हो चुके हैं, इसका हिसाब तो बराबर कर दिया गया है, लेकिन इसने हिसाब बराबर नहीं किया। वो क्या करते हैं, जाकर अपने मालिक को खबर देते हैं कि देख, जिस नौकर को तूने सब कुछ माफ कर दिया है उसने ये काम किया है। तो मालिक क्या करता है, उस नौकर को फिर तलब कर लेता है और क्या करता है, उसको एक ऐसी सजा देता है जो वाकई उसके लायक है। और वो कहता है, उससे कहता है कि ऐ शरीर नौकर, मैंने वो सारा कर्ज तुझे इसलिए बख्श दिया कि तूने मेरी मिन्नत की थी। क्या तुझे लाजम ना था कि जैसा मैंने तुझ पर रहम किया तू भी अपने हम खिदमत पर रहम करता। और उसके मालिक ने खफा होकर उसको जलादों के हवाला किया ताकि जब तक तमाम कर्ज अदा ना करे कैद रहे। कलाम मुक़द्दस में से सीखने की कोशिश करें कि हम किस मकाम पर हैं। क्या हम उस नौकर की मानद हैं कि जिसके अपने तो गुनाह मुआफ हो जाते हैं लेकिन वो दूसरों के गुनाह मुआफ नहीं करते। जब हम अपने कसूरों की माफी मांग लेते हैं तो हमें चाहिए
کہ دوسرے جس کا ہم نے قصور کیا ہے وہ بھی معاف کریں، کیونکہ ہم ایک دوسرے کے قرض دار ہیں، اور یہ قرض تبھی ادا ہوتے ہیں جب ہم ایک دوسرے کو معاف کرتے ہیں۔ آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو دعائے ربانی پڑھتے ہیں؟ آپ دیکھ سکتا ہوں تو وہاں پر جو مین چیز ہے، متی رسول کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان اس کے 6 باب کی 14ویں آیت ہے، اور لکھا ہے جس طرح ہم نے اپنے قرض داروں کو معاف کیا ہے تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر۔ خوبصورت خدا یسوع مسیح نے ہمیں دعا سکھائی ہے، اور اس دعا میں بھی اس نے ایک دوسرے کے قصوروں کو، ایک دوسرے کے قرضوں کو معاف کرنے کے لیے کہا ہے۔ اگر ہم اس آیت پر جو دعائے ربانی ہے اس پر غور کریں تو لکھا ہے کہ جس طرح ہم نے اپنے قرض داروں کو معاف کیا ہے تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر۔ سوچیں کہ اگر ہم کسی کے قصوروں کو معاف نہیں کرتے، اگر ہم کسی کے قرضوں کو معاف نہیں کرتے، کسی کے گناہ کو معاف نہیں کرتے، کسی کی غلطی کو معاف نہیں کر سکتے، تو ہم کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ خدا ہمیں معاف کرے گا؟ اور لکھا ہے اس لیے کہ اگر تم آدمیوں کے قصور معاف کرو گے تو تمہارا آسمانی باپ بھی تم کو معاف کرے گا، اور اگر تم آدمیوں کے قصور معاف نہ کرو گے تو تمہارا باپ بھی تمہارے قصور معاف نہ کرے گا۔ شرط ہے، خدا کا کلام ہمیں کیا سکھاتا ہے کہ شرط ہے کہ اگر ہم ایک دوسرے کے گناہوں کو، قصوروں کو، غلطیوں کو معاف کریں گے تو ہمارا آسمانی باپ بھی ہم کو معاف کرے گا، اور اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو ہم بھی معاف نہ کیے جائیں گے۔ اور جب ہم خدا یسوع مسیح کے صلیبی کلمات پر غور کرتے ہیں تو وہاں پر بھی جو سب سے پہلا کلمہ ہے وہ کیا ہے کہ اے باپ ان کو معاف کر۔ خدا یسوع مسیح اس دنیا میں اسی مقصد کے تحت آئے تھے کہ انسان جو خطا کار ہے، جو گناہ میں ہے، جو کسی بھی قصور میں ہے، اس کو معافی دلائے، اس کی معافی ہو، اس کی بحالی ہو، اور خداوند کے حضور میں وہ دوبارہ بحال کیا جائے۔ اسی لیے اس نے کہا کہ اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ کیونکہ جو کچھ بھی خدا یسوع مسیح صلیب پر برداشت کر رہے تھے وہ ہماری شفا کے لیے تھا، وہ ہماری معافی کے لیے تھا، اور وہ ہماری نجات کے لیے تھا۔ اور جب ہم خدا کے بندہ یوحنا کے خط کو پڑھتے ہیں، پہلے خط میں، تو وہاں پر لکھا ہے کہ اگر تم میں سے کوئی کسی قصور میں پکڑا بھی جائے تو اس کی بحالی کی کوشش کرو۔ کیا ہم ایسا کرتے ہیں؟ اور کلام مقدس میں ایک اور واقعہ ملتا ہے کہ 4 شخص ہیں جو ایک آدمی کو اٹھا کر چھت پر لے کر جاتے ہیں، اور خدا یسوع مسیح کے پاس نیچے وہ اس کو لے کر آتے ہیں، کیونکہ جگہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ اسے خدا یسوع مسیح کے پاس بھیڑ کی وجہ سے وہاں پر نہیں لے جا سکتے۔ اور خدا یسوع مسیح جب اس مفلوج کو شفا دیتے ہیں تو وہ ایک خوبصورت الفاظ بولتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اٹھ، اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر، اور لکھا ہے کہ تیرے گناہ معاف ہوئے۔ خدا یسوع مسیح ہمیں ہر حال میں معاف کرنے کو تیار ہے۔ وہ ہمیں معاف کرنے کے لیے اس دنیا میں آئے تاکہ ہماری نجات ہو، ہماری بحالی ہو۔ اور آج کا کلام جو خدا نے مجھے دیا، مجھے نہیں پتا کہ یہ آپ میں سے کس شخص کو یا مجھے یہ پورا کرتا ہے، لیکن خدا کا کلام آج ہمیں یہی بتاتا ہے کہ ہم نے ایک دوسرے کو معاف کرنا ہے۔ کتنی بھی غلطی ہو، چھوٹی ہو بڑی ہو، ہم نے اسے معاف کرنا ہے۔ ہم کیا کہتے ہیں کہ ایک چھوٹی سی غلطی ہے، معاف کر دو۔ کیا خدا ایسا کرتا ہے؟ خدا دیکھتا ہے کہ اس نے چھوٹی غلطی کی ہے یا بڑی غلطی کی، اس نے تھوڑی مقدار میں کی ہے یا بڑی مقدار میں کی۔ خدا نے معافی کا عام سبق دیا ہے کہ چاہے چھوٹی غلطی ہو، بڑی غلطی ہو، ہم نے معاف کرنا ہے۔ اور ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم پوچھتے ہیں، جیسے مقدس پترس سے پوچھا کہ اے خداوند اگر میرا بھائی میرا گناہ کرتا رہے، لفظ کو پر غور کیجیے گا، اگر میرا بھائی میرا گناہ کرتا رہے، یعنی کہ کرتا ہے اس میں اور کرتا رہے میں فرق ہے کہ اگر میرا بھائی کتنی دفعہ میرا گناہ کرتا رہے تو میں اس کو معاف کروں، کیا 7 بار تک؟ تو خدا یسوع مسیح کہتے ہیں میں یہ نہیں کہتا کہ 7 بار تک، بلکہ 7 بار کے 70 بار تک۔
اور جو میتھمیٹکس کو سمجھتے ہیں وہ اس کا مطلب ہے کہ 7 کو ضرب دینی ہے 7 سے 70 بار تک، 7 ملٹیپلائی 7 بچے سمجھتے ہوں گے، اور جو 70 بار اس کو انگنت تک ہم تعداد کو دیکھ سکتے ہیں کہ چاہے ہمارے جو بہن بھائی ہیں جتنی بھی دفعہ ہمارے وہ ہم پر کوئی غلطی کرتے ہیں تو ہم نے ان کو ہر بار معاف ہی کرنا ہے، کیونکہ خدا یسوع مسیح کا آج کا یہ کلام ہے کہ ہم ایک دوسرے کو معاف کریں گے تو تبھی ہمارا خداوند ہمیں معاف کرے گا۔ خداوند اس کلام کی وجہ سے ہم سب کو اپنی برکت اور اپنی رحمت سے نوازے۔